दामद बरकातुहुल आलिया तशरीफ लाएं। नूरानी विजदानी ईमानी नूरानी खिताब से नवाजे। नारे तकबीर, नारे रिसालत। मोहब्बत से एक मरतबा दोनों हाथ उठा के मिल के कह दे नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे हैदरी। उलमा अहले सुन्नत। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सलातु वस्सलामु अलैका या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। हम्द व सना के बाद इज़्ज़त व तकरीम के लायक जलवा फिराज मेरी जमात के मुक़्तदर उलमा व मशाइख, मुअज़्ज़ज़ मोहतशम हाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। चंद बातें आपके गोश गुजार करके गुफ्तगू समेट लूँगा। दुआ है अल्लाह हक़ बयान करने की तौफ़ीक अता फरमाए। मुझसे कबल मेरे ऐवान का एक बहुत खूबसूरत नाम दर्द व सोच से डूबा हुआ लहजा भाई मोहम्मद फ़ारूक साहिब बहुत अच्छा पढ़ा। दुआ गो हूँ अल्लाह ताला सोज़ो के दास में मज़ीद बरकतें अता फरमाए। मैं सिर्फ इतना ही कहूँगा, जो इस दुनिया से चले गए हैं, आ जाके अभी ज़ब्त का मौसम नहीं गुजरा, आ जाके अभी बर्फ़ पहाड़ों पे जमी है, खुशबू के जज़ीरों से सितारों की हदों तक इस शहर में सब कुछ है, एक तेरी कमी है। वही बज़्म है, वही धूम है, वही आशिकों का हुजूम है। कमी है तो बस उस चांद की जो तहे मज़ार चला गया। हमारे सियालकोट से एक बहुत बड़ा नाम हकीम अब्दुल हई रहमतुल्लाह अलैह, अहले दानिश उनके कदमों में बैठना अपना फ़ख्र जानते थे। वो खुद चले गए हैं लेकिन अपनी यादें, अपनी बातें छोड़ गए। आपकी खिदमत में एक शख्स हाजिर हुआ। उसने कहा कि मेरे पास आपके वालिद गिरामी की तस्वीर है। वो तस्वीर बनवाते नहीं थे तो उसने चोरी खींच ली। तो आप फरमाते बेली आपके बार जब आओ ना तो वो साथ ले आना। एक हफ्ते बाद मुलाकात हुई। अपने वालिद गिरामी की तस्वीर को काफ़ी देर देखते रहे। फिर एक ठंडी आ भरी और एक जुमला बोला जिसने पूरी मजलिस को तड़पा दिया। काफ़ी देर तस्वीर को देख करके फरमाते हैं मोरे लोग की मर क्यों जाते हैं, मरने वाले ये बात क्या जाने, जीने वालों पे क्या गुजरती है। अल्लाह हमारे मोहतरम भाई की मग़फ़िरत फरमाए। पसमानगान को अल्लाह सब्र जमील अजर अज़ीम अता फरमाए। हाज़रीन मजलिस, ये कानून कुदरत है। इस दुनिया में जो भी आया है वो यहाँ से जाने के लिए आया है, और जो पैदा हुआ है वो फ़कत मरने के लिए ही पैदा हुआ है। कुल्लु मन अलैहा फ़ान, जो भी है उसको फ़ना है। बका सिर्फ अल्लाह की ज़ात को है। यहाँ किसी ने भी बैठ नहीं रहना। हम सब ने अपनी अपनी बारी पे शहर खामोशा को आबाद करना है। और ये सांसों की माला कब टूट जाए, मोती खाक में मिल जाए, ये हम में से किसी को कोई खबर नहीं। आप जानते हो जब गिनती उल्टी शुरू हो जाए तो नतीजा ज़ीरो पर जल्दी आ जाता है। मेरी और आपकी ज़िंदगी की गिनती ये उल्टी शुरू हो चुकी है।
ہم سمجھتے ہیں کہ ہم دن بدن بڑے ہو رہے ہیں، بڑے نہیں صاحب، ہم دن بدن چھوٹے ہو رہے ہیں۔ دوستو، اس دنیا میں آنے کی ترتیب ہے، پہلے والد ہے، بعد میں بیٹا، لیکن یہاں سے جانے کی کوئی ترتیب نہیں، بس ایک لمبی لائن لگی ہے، اس میں آپ بھی کھڑے ہو، میں بھی کھڑا ہوں۔ میری باری نہ جانے کب آ جائے، آپ کی کب آ جائے، ہم میں سے کسی کو کوئی خبر نہیں۔ 100 سال بھی جئیں گے تو بالآخر مریں گے، کیونکہ موت سے کسی کو بھی رستگاری نہیں۔ میرے کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں صحابہ جلوہ فراز تھے، اور ارشاد فرمایا، صحابہ زندگی اور موت کے بارے میں تمہاری رائے کیا ہے؟ ایک عرض کرتے ہیں فجر کی نماز پڑھی ہے، پتہ نہیں اللہ تعالیٰ ظہر کی نماز پڑھنے کی مہلت دے کہ نہ دے۔ فرمایا میری صحبت میں رہتے ہو اور زندگی پہ اتنا بھروسہ، فجر سے لے کر ظہر تک جینے کی امید لگائے بیٹھے ہو۔ فرمایا یہ لمبی امید ہے۔ ایک عرض کرتے ہیں ظہر پڑی ہے، پتہ نہیں عصر نصیب ہو کہ نہ ہو۔ فرمایا لمبی امید ہے۔ ایک عرض کرتے ہیں عصر پڑی ہے، پتہ نہیں مغرب نصیب ہو کہ نہ ہو۔ انہوں نے اس لیے کہا تھا اس میں وقت تھوڑا ہوتا ہے، تو حضور فرماتے یہ بھی لمبی امید ہے، کوئی اور بات کرو۔ ایک صحابی عرض کرتے مغرب کی ایک رکعت پڑی ہے، پتہ نہیں دوسری نصیب ہو کہ نہ ہو۔ تو کریم آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے صحابہ یہ تمہاری باتیں ہیں، اگر میں محمد سے پوچھتے ہو، میں تو کہتا ہوں کہ ایک طرف سلام پھیرا ہے، پتہ نہیں دوسری طرف سلام پھیرنے کی مہلت ملے کہ نہ ملے۔ جو موت ہے وہ اس قدر قریب ہے۔ ہم نے دیکھا جہاں شہنائیاں بج رہی تھی، جھٹکا لگا وہاں صفے ماتم بچ گئے۔ کئی بار ایسا ہوا، دوست سے وعدہ کر کے گیا 1 گھنٹے بعد دوبارہ ملتے ہیں، لیکن ٹھیک آدھے گھنٹے بعد اسی محلے کی جامع مسجد سے اس کے مرنے کی خبر ملتی ہے۔ کانوں کا دھوکہ لگتا ہے، اور جب تصدیق کے لیے اس کے بیڑے تک پہنچتے ہیں تو وہاں صفے ماتم بچھا ہوتا ہے۔ موت جو میرے بھائی ہے وہ اس قدر قریب ہے کہ ایک طرف سلام پھیرا ہے، پتہ نہیں دوسری طرف سلام پھیرنے کی مہلت ملے کہ نہ ملے۔ حضرت معروف کرخی رحمت اللہ علیہ ایک بہت بڑا نام کی گزرا ہے۔ آپ دریائے دجلہ کے قریب اپنے تلامذہ کے ساتھ تشریف فرما تھے، اور آپ نے وہاں بیٹھے بیٹھے تعلیم کے لیے تیمم کیا۔ اہل علم کا حلقہ تھا، ایک نوجوان اٹھ کے کھڑا ہو گیا، اس نے کہا مولانا مجھے ایک مسئلہ بتائیں، آیا کہ پانی کی موجودگی میں تیمم جائز ہوتا ہے؟ تو آپ فرماتے بیٹے جب پانی میسر آ جائے تو تیمم خود بخود ٹوٹ جاتا ہے۔ اس نے عرض کیا کہ حضرت جب آپ مسئلے کی نوعیت سے باخبر ہیں تو دجلہ کی بکھرتی موجیں آپ کا استقبال کر رہی ہیں، آپ اٹھتے اور وہاں جا کے وضو بنا لیتے؟ علم ہونے کے باوجود آپ نے ایسا کیوں کیا؟ تو حضرت معروف کرخی رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں میرے بچوں یہ تعلیم کے لیے تھا، تمہیں سمجھانے کے لیے تھا، اور پھر اپنی طرف اشارہ دیتے ہیں کہ یہ 6 فٹ کا انسان ہے کیا، زندگی موت اس کی حقیقت ہی کیا ہے؟ فرمایا یہ تو پانی کا بلبلہ ہے، بلبلے کو نہ اٹھنے میں دیر لگتی ہے نہ پھٹنے میں دیر لگتی ہے۔ فرمایا میں قدم اٹھاؤں اور زندگی وفا نہ کرے، میں نہیں چاہتا کہ جب میں دنیا سے جاؤں تو بغیر وضو ہی مر جاؤں۔ دوستو جو احتیاط کی راہوں پہ قدم رکھتے ہیں ان سے عمل کی راہیں نہیں روٹتی، اور جو زندگی شترے بے مہار کی طرح گزارتے ہیں، من مانی کرتے ہیں، پھر ان سے عمل کی راہیں بھی روٹ جاتی ہیں۔ دوستو بالآخر موت ہے، میں اور آپ موت کے قریب ہو رہے ہیں۔ یہ جو داڑھیوں میں سفید بال آ جاتے یہ موت کی نشانی ہے۔ یادداشت جب کمزور ہونا شروع ہو جائے، جان جو کہ موت کا وقت قریب آ گیا ہے، تو ہمیں چاہیے کہ مرنے سے پہلے ہم یار 33% نمبر لے کے چلے جائیں، رب کو منہ دکھانے کے قابل ہو سکے، کیونکہ عمل سے بنتی ہے زندگی، جنت بھی جہنم بھی۔
आमाल का लश्कर लेके दोस्तों कब्र में जाओगे तो वो जन्नत का बाग है, और अगर नातवा कंधों पे गुनाहों का बोझ लेके उतरोगे तो वो जन्नत का बाग नहीं जहन्नम का गड़ा है। मेरे नबी फरमाते अल कब्र बैतुद्दियान, फरमाया कब्र कीड़ों का घर है। अगर कोहे अबू कबैस की छाती को डंग मारे, इतना जहरीला है कि कोहे अबू कबैस अपने वजूद को बरकरार नहीं रख पाएगी। तो मुसल्लत किस पे होगा दोस्तों? जिसका अमल दामन अमल से खाली होगा। मेरे करीम आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा से फरमाते हैं, एक शख्स जिंदगी और मौत की जंग लड़ रहा था, जिंदगी मौत की कशमकश में था। उसने मुश्किल वक्त में अपने 3 दोस्तों को बुलाया और बुला के कहता है, मैं इस वक्त मुश्किल में हूँ, मेरी मदद करो। पहले दोस्त ने सिरे से इनकार कर दिया, माजरत मैं तेरे लिए कुछ भी नहीं कर सकता। वो कहते हैं ना कि तमाम उम्र सहारों की आस रहती है, तमाम उम्र सहारे फरेब देते हैं। पहले ने कमर तोड़ दी, दूसरे से कहा बता तू मेरे लिए क्या कर सकता है। उसने कहा जब तेरी सांसें टूटेगी मैं बाजार से सफेद कपड़ा लाऊंगा, तुझे गुस्ल दूंगा। हम जब अपने मुर्दे को नहलाते हैं तो उसमें बेरी के पत्ते भी डालते हैं ताकि सफाई सुथराई हो सके। कहा फिर वो चिट्टा लिबास तेरे जेबे तन करूंगा। यहाँ रुक करके एक जुमला रस करूंगा, मरने वाला अमीर है या गरीब, गनी है या मोहताज, शहनशाह है या गदागर, मरने वाले को जो आखिरी लिबास दिया जाता है उसकी कोई जेब नहीं होती। हमारा जब कोई अजीज दुनिया से जाता है तो चांदी का छल्ला पहले उतारते हैं, उसकी जेबों से पैसे निकालते हैं, उसे मनामन मट्टी के नीचे छोड़ के जब वापस आते हैं तो हम सबसे पहला काम ये करते हैं कि वालिद की चारपाई सदका करते हैं, वालिद के कपड़े सदका करते हैं। क्यों? हमें अब डर लगने लगा कि कहीं बाप की चारपाई पे लेटेंगे मौत का फरिश्ता मेरी तरफ ना आ जाए। कपड़े इसलिए ना पहने कि कहीं मौत मुझे ना आ ले। ओ भाई, बाप के कपड़े, बाप की चारपाई सदका की और बाप की दौलत पे सांप बन के बैठ गए। आपने उसे सदका क्यों ना किया? कहा वो चिट्टा लिबास तेरे जेबे तन करूंगा, फिर तेरे लाशे को अपने नातवा कंधों पे उठाऊंगा, तुझे मनामन मट्टी के नीचे छोड़कर उस पे आंसुओं का छिड़काव करके मैं वहां से लौट आऊंगा। कच्चे धागे का रिश्ता भी टूट गया। मेरे नबी फरमाते फिर उसने अपने तीसरे दोस्त से कहा कि बता इस मुश्किल वक्त में तू मेरे साथ क्या करेगा? तो उसने कहा घबराओ नहीं, मैं तेरी कब्र के अंदर तेरे साथ उतर जाऊंगा। दोस्तों, दोस्त वही होते हैं जो मुश्किल और आड़े वक्त काम आए। मुश्किल में दुम दबा के भाग जाने वाले दोस्त नहीं होते। देखिए जिंदगी में इम्तिहान आते हैं, नशेबो फराज, खुशी गम, आजमाइशें जिंदगी में है यार। मुश्किल जब हमारे ऊपर वक्त आए तो हम उन रिश्तों को ढूंढते हैं जिन पे हमें तकिया होता है, जिन पे भरोसा होता है कि ये शीशा पिलाई दीवार बनेंगे, ये हमारी ढारस बताएंगे। मुझे बताइए, मुश्किल में जब अपने महबूब रिश्ते रास्ता बदल ले, पहचानने से इनकार कर दे, तो बताओ उस वक्त कितना कड़ा इम्तिहान पे इम्तिहान है। और यार मौत से भी बड़ा कोई इम्तिहान होगा। उस वक्त में मेरे नबी फरमाते 3 दोस्तों को बुला के कहेगा मेरी मदद करो। फरमाया जानते हो वो उसके 3 दोस्त कौन थे? अर्ज की अल्लाह और उसका रसूल बेहतर जानता है, आप हमारी रहनुमाई फरमाइए। फरमाया पहला दोस्त जिसने सिरे से इनकार किया, फरमाया वो उसकी दौलत थी, मालो ज़र था। भाईजान जब तक आवाज कम करें, जब तक सांसों का शोर, ये डोर सलामत है, दौड़ती गाड़ियां, फलक बोस इमारतें, ये बंगले, ये प्लाजे, कम करे आवाज। ये सब हमारे साथ साल चलते हैं, लेकिन जब सांसों का शोर खामोश होता है तो हम देखते हैं कि दुनिया का माल दुनिया पे रह जाता है। मुस्लिम के लफ्ज हैं, मेरे आका फरमाते इब्ने आदम कहता है मेरा माल मेरा माल। फरमाया तेरा वो है जो तूने खाया जाया किया, पहना वो सीधा किया, और जो सदका किया उसको आगे भेजा, बाकी तू लोगों के लिए छोड़ के जाने वाला है। गौसे आजम फरमाते हो नकम्मे, कमाएगा तू, बनाएगा तू, बसेंगे कोई और, लेकिन हिसाब तुझे देना पड़ेगा। शायद कि ये तमाशा आप लोगों ने भी देखा हो, बाप का लाशा घर में पड़ा है, औलाद जायदाद पे झगड़े कर रही है, बाप को मना मन मट्टी के नीचे छोड़ा। मैं इंतहाई माजरत से अर्ज करने लगा हूँ, खुद एसी वाले कमरे में और मदारस से हुफ्फाज को लाकर बाप की कब्र पे बिठा दिया जाता है। क्या बच्चों को कुरान पढ़ना नहीं आता? मेरे पास वो खुलूस नहीं कि मैं किसी के वालिद, किसी के भाई की कब्र पे जाके कुरान पढ़ूं। गो कि मेरे पढ़ने से भी मरने वाले को अजर है,
لیکن وہ خلوص میرے پاس نہیں جو بیٹے کے پاس خلوص ہے. بیٹا خود باپ کی قبر پہ قرآن پڑھے گا تو ٹھنڈ زیادہ پہنچے گا. لیکن ہم نے وہاں بھی مدارس سے حفاظ کو لا کے بٹھایا. اور پھر یہ ہمارے ہاں رواج ہے, ہم محرم کے مہینے میں اپنوں کی قبروں پہ جاتے ہیں. جانا چاہیے, مسنون ہے. آقا فرماتے جو جمعہ کو ماں باپ کی قبروں پہ جاتے ہیں اللہ ہفتے کے صغیرہ گناہ معاف فرما دیتا ہے. صغیرہ معاف ہوتے ہیں, کبیرہ توبہ سے ہوتے ہیں. اور یہ جو ہم احسال ثواب کرتے یہ رہتی نمبر ہے. سال بعد ہم نے سعادت مند بھی دیکھے, بد نصیب بھی دیکھے. سعادت مند ہر جمعہ کو اور بد نصیب سال میں صرف ایک بار. سوال ہے صاحب, کیا سال میں تیز ہوائیں نہیں آتی؟ آتی ہیں, اور وہ مٹی کی چادر کو اڑا کے لے جاتی ہے. کیا بارش نہیں برستی؟ برستی ہے, وہ مٹی کا نشان مٹا دیتی ہے. سال بعد نلائق نکمے بیٹے قبرستان میں ہیں, ماں باپ کی قبروں کو ڈھونڈ رہے ہیں. ڈھونڈنے سے ملتی نہیں تو پھر محلے داروں سے کہتے ہیں چچا یہاں میرے ابو کی قبر تھی, وہ تو ہواؤں کی دوش پہ اڑ گئی. یہاں میری ماں کی قبر تھی, یہاں میرا بھائی رہتا تھا, وہ تو بارش کا پانی بہا کے لے گیا. میاں صاحب فرماتے جاندی واری ڈرونا بنیا, ہاتھ نہ لاندے ڈر دے, جنہ نہیں تو پاپ کمائے کتھے نہیں تیرے کر دے. اور یہ تو قبروں کے نشانوں کو بھول جاتے ہیں. فرمایا تو کمائے گا, تو بنائے گا, بسیں گے کوئی اور, لیکن حساب تجھے دینا پڑے گا. پہلا دوست جس نے سرے سے انکار کیا, میرے نبی فرماتے وہ اس کی دولت تھی. فرمایا جو چند قدم ساتھ چلے مٹی ڈال کے, چند اتھرو بہا کے, پھر ہمیشہ کے لیے یادوں کے چراغ گل کرنے آنے والے. جانتے ہو صحابہ وہ کون تھے؟ عرض کی اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتا ہے, آپ ہماری رہنمائی فرمائیے. فرمایا وہ اس کے ملنے والے تھے, عزا و اقربا تھے. اور تیسرا دوست میرے نبی فرماتے جو اس کی قبر میں اس کے ساتھ اتر گیا تھا, فرمایا وہ تھا بندے کا نیک عمل جو وہ اپنی قبر میں اپنے ساتھ لے گیا تھا. دوستو عزت افزائی کا معیار اچھے اعمال ہے. اعمال میں کوتاہی ہوئی تو رونے کے علاوہ ہمیں کچھ بھی نہیں ملے گا. مولانا روم ایک حقائق بیان کرتے ہیں, آپ فرماتے ملک مصر میں ایک جزیرہ تھا, اور وہاں جو لوگ رہتے تھے ان کی زندگی کے ڈب سلیقے اپنے تھے. وہ سال کی آخری تاریخ کو جزیرے پر آتے, جس شخص کو پہلے دیکھتے اس کے گلے میں پھولوں کے ہار ڈالتے اور کہتے تو حاکم ہم رعایا, سال تیری خدمت کریں گے, آخری تاریخ کو تجھے اس کے متصل ایک بھیانک جنگل ہے جہاں کانٹے دار جھاڑیاں ہیں, موذی جانور ہیں, سانپوں کی بلیں ہیں, ہم تجھے وہاں چھوڑائیں گے. رومی فرماتے جو تخت نشین ہوتا وہ لذت کشید کرتا, سال کی آخری تاریخ کو بھول جاتا. دیکھیں دولت پاس ہو, اقتدار کی مسرت بچتی ہو, نام کے اشتہار بینرز اویزہ چشمہ ہو تو بعض اوقات بندہ حماقت میں آ جاتا ہے. یہ ہمارے دیہاتوں میں بولی آپ بھی سنتے, یہ جہاں مٹھا اگلا کس نے ڈٹھا, آئے گی تے دیکھی جائے گی. سوال ہے صاحب کبوتر بلی کو دیکھ کر آنکھیں بند کر لے تو کیا اس کے خونی پنجوں سے بچ سکتے ہیں؟ وہ تو سہولت پیدا کر رہا ہے. اگر ہم آخرت کی پرواہ چھوڑ دیں گے تو کیا قیامت کی سختیاں نہیں سہنی پڑیں گی؟ سہنی پڑے گی. اور بھائی اگر مزے ہیں تو حساب دینا پڑے گا. وہ ایک بڑھیا بادشاہ کے لیے پھولوں کی سیج سجاتی تھی. ایک دفعہ اس نے سیج سجائی, 1.25 من پھول لگاتی تھی. ایک دفعہ اس نے سیج لگائی تو دل میں یہ بات آئی کہ بادشاہ کے آنے میں ابھی کچھ وقت ہے تو میں 2 لمحوں کے لیے کمر سیدھی نہ کر لوں. باندھ کی 4 پائیوں پہ سونے والوں کو اتنا ملائم بستر ملا کہ آنکھ لگ گئی. اور بادشاہ جب آیا اور اپنی سیج پہ ایک معمولی ملازمہ کو دیکھا تو غیرت سے لال پیلا ہو گیا. جلاد کو کہتے اس کو الٹا لٹکاؤ, اتنے کوڑے مارو کہ اس کی جان نکل جائے. کوڑا لگتا تو چیخے مار کے روتی ہے. اچانک تیور کو بدل لیا, رونے کی بجائے ہنسنا شروع کر دیا. بادشاہ متعجب ہوا, کہا رکو, اس سے پوچھو کہ روتی کیوں ہو؟ کہا رونے کا سبب کیوں پوچھتے, کوڑا لگتا جان نکلتی ہے. تو کہا بتا پھر ہنس کیوں رہی ہے؟ کہا میں ہنس تو اس لیے رہی ہوں کہ میں تو 2 لمحوں کے لیے سیج پہ آئی ہوں اور اتنی مار پڑی ہے, اور جس کو عمر ہوگی اس پر لیٹتے ہوئے اس کا کیا بنے گا؟ بھائی اگر مزے ہیں تو حساب دینا پڑے گا. ابراہیم بن ادہم کی چھت پہ بہلول ٹہر رہے تھے, قدموں کی آہٹ سنی تو پوچھا کون؟ کہا بہلول نے تعارف کرایا. کہا کیا کر رہے ہو؟ کہا اونٹ تلاش کر رہا ہوں. بادشاہ کی ہنسی نکل گئی. کہا پگلے کبھی چھتوں سے بھی اونٹ ملے ہیں؟ اقبال کہتے بات میں سادہ و آزادہ, معنی میں دقیق. یہ فقیر لوگ لمبی چوڑی گفتگو نہیں ہوتی, مختصر مگر حکمت سے بری ان کی باتیں ہوتی ہیں. کہا حضور والا اگر چھتوں سے اونٹ نہیں نہ ملتے تو پھر نرم اور گداز بستروں پر رب بھی نہیں ملتا. دل کے آئینے پہ چوٹ لگی, سلطنت کو لات ماری, جنگلوں میں بھاگ نکلے,
اتنا نام لیا کہ اپنی ہستی ہی مٹا دی. دجلہ کی موجیں گواہ ہیں یہ وہی ابراہیم بن ادہم تھا. وہاں بیٹھ کر کے اپنی گدڑی سی رہا تھا. پاس سے رعایا کا بندہ گزرا اور اس نے دیکھ کر کے پہچان لیا. بڑی حسرت سے کہا حضور والا وہ شاہی اچھی یا یہ گدائی اچھی؟ ہنسنے کی، ہاتھ میں سوئی تھی، پانی کی موجوں کے سپرد کی. آواز دی مچھلی مجھے سوئی دو. مچھلی منہ میں سوئی لے کے آ گئی. فرمایا بتاؤ وہ شاہی اچھی یا یہ گدائی اچھی؟ جو اس کا ہو جاتا ہے پھر ساری خدائی اس کی ہو جاتی ہے. بھائی مزے ہیں تو حساب دینا پڑے گا. رومی فرماتے جو تخت نشین ہوتا وہ لذت کشید کرتا. سال کی آخری تاریخ آتی اس کو پکڑتے جکڑتے وہ چیختا چلاتا لیکن اس کی ایک بھی نہ سنی جاتی. اس کو جنگل میں چھوڑاتے. موذی جانور اس کو اپنا شکار بنا لیتے. زندگی کی بہاریں یہ لیل و نہار کروٹیں بدلتے رہے. الاختصار رومی فرماتے اس جزیرے پر ایک دانا بینا سیانہ آدمی اترا. تاجر تھا. حسب روایت اس کے گلے میں بھی پھولوں کے ہار. حاکم رعایا کی باتیں اس سے بھی ہوئی. اس نے معذرت بھی کی کہ میں امور سلطنت کو جانتا نہیں، سنبھال نہیں سکوں گا، لہٰذا مجھے رخصت دے دو. کہا یہ ہماری زندگی میں ایسا ہی ہوتا آیا ہے. سال مانیں گے آخری تاریخ کو جنگل ہے. رومی فرماتے جب یہ تخت نشین ہوا تو اس نے لذت کشید نہیں کی. اس نے سب سے پہلا کام یہ کیا، اس نے بلدیہ کے ملازمین طلب کیے، فوج کے کمانڈر بلا لیے. کہا جاؤ اس جنگل میں جس جنگل میں مجھے چھوڑ کے آنا ہے، وہاں کے موذی جانور قتل کر دو، ہو گئے. سانپوں کی بلیں بند کر دو، ہو گئیں. وہاں چشمے کھدواؤ، کھود دیے گئے. وہاں شجرے سایہ دار، شجرے پھلدار اگاؤ، اگ گئے. وہاں عالی نصب محال تک تعمیر کرو، تعمیر ہو گیا. سال محنت کی. یہ جنگل نہیں اب گلستان ہے. سال کی آخری تاریخ جب اس پر آئی تو آگے بڑھ کر اس کو بھی جھکڑنے لگے. دوسرے چیختے تھے، اس کے لبوں پر مسکراہٹ تھی. اس نے کہا مجھے جھکڑنے کی ضرورت نہیں، میں باخوشی تمہارے ساتھ جانے کے لیے تیار ہوں. حال سے سمجھا رہے ہیں. اللہ قرآن میں فرماتا ہے انا ہدینا السبیل اما شاکرا و اما کفورا. ہم نے انسان کو دو راہیں پر کھڑا کیا ہے، ایک طرف اندھیرا ایک طرف اجالا. خیر اور شر کی دونوں راہیں میرے اور آپ کے سامنے ہیں. جو تخلیق کے مقصد کو پیش نظر رکھ کے زندگی کے شب و روز گزارتا ہے، جس طرح جنگل کو گلستان بنایا اسی طرح بندہ مومن تخلیق کے مقصد کو پیش نظر رکھ کے زندگی کے شب و روز گزارتا ہے. کبھی تہجد کی سسکیاں لاتا ہے، کبھی نوافل، کبھی صدقات، کبھی خیرات کر کے وہ دراصل اپنی قبر کے کیڑے مکوڑے مکوا کے اس کو جنت کا باغ بنا لیتا ہے. اور دوسرا یار جس طرح وہ آیا مزے لوٹتا رہا، اسی طرح اگر ہم بھی تخلیق کے مقصد کو پسے کش ڈال دیں اور یہ کہانیاں بولیں کہ یہ جہاں مٹھا اگلا کس نے ڈٹھا، آئے گی تے دیکھی جائے گی. جسے کوئی بات نہ آئے وہ کہتے ہیں مولوی بخشے گئے تسی بھی بخشے جانا گے. او بھائی مولوی نے اپنی قبر میں جانا ہے، آپ نے اپنی قبر میں جانا ہے. مولوی نے اپنا حساب دینا ہے، آپ نے اپنا حساب دینا ہے. سادی کہتے ہیں نصیحت دیوار پہ لکھی ہو نا وہ قبول نہیں کرتی، نہ کرے. بات اچھی آپ قبول کرو. اندھے کے ہاتھ میں چراغ ہو، چراغ کا کام ہے راستہ دکھانا، روشنیاں بانٹنا. وہ استفادہ نہیں کرتا، نہ کرے بھائی آپ تو کرو. ہم نے کبھی کہا ایک ڈبکی لگے گی اور جان چھوٹ جائے گی. یہ کون کہہ رہے ہیں؟ ہم کہہ رہے ہیں ڈبکی لگے گی. اور آپ جانتے ہو ڈبکی کتنی بڑی ہوگی؟ مسجد نبوی میں میرے نبی تشریف فرما ہے اور ایک دھماکے کی آواز آئی. فرمایا صحابہ جانتے ہو یہ آواز کیسی تھی؟ عرض کی اللہ اور اس کا رسول بہتر جانتا ہے. فرمایا 70 سال پہلے اللہ نے جہنم میں ایک پتھر پھینکا تھا، آج اس کی گہرائی میں پہنچا ہے. 70 سال جاتے لگیں گے بھائی، 70 سال پلٹتے لگیں گے. ایک ڈبکی 140 سال کی ہے. ہم کہتے ہیں ایک ڈبکی لگے گی اور جان چھوٹ جائے گی. اور بھائی جو ان راہوں کے مسافر ہوتے ہیں جب نقطہ انجام کو پہنچے گے تو رونے اور پچھتانے کے علاوہ کچھ بھی نہیں ملے گا. آؤ صاحبو ہم ان راہوں کے راہی بنے جن راہوں پہ اللہ اور اس کے رسول کی رضا بچی ہے. اگر وہ میسر آ جائیں گی دنیا بھی بلی، قبر میں اجالے، اور جب داور محشر جو قیامت کا منصب ہے اس کے سامنے جاؤ گے تو سر پر عزت کی دستار ہوگی. آپ اس دنیا ہوش ربا پہ نظر دڑا کے دیکھو، جنہوں نے عمل والی زندگی گزاری، جنہوں نے تقوی و عبادت والی زندگی گزاری، ان کے نام آج بھی زندہ ہیں. میں ہر سال ضلع بھکر تحصیل منکیرا جاتا ہوں. وہ ریگستانی علاقہ ہے، تھل کا علاقہ ہے. مجھے پہلی دفعہ جب وہاں جانے کا اتفاق ہوا، میلوں میل نہ بستی نہ آبادی، نہ شجر سایہ دار نہ شجر پھلدار. پانی ملا تو کڑوا کسیلا،
हैरत की दुनिया में खो गया, मालिक ना सौदागर ना किसी रियासत का मालिक, इसकी कब्र पे इतने लोग कहां से आ गए। मेरे दिमाग की स्क्रीन पर कुरान के वो अल्फाज उभर आए, वल्लज़ीना यबीतूना लिरब्बिहिम सुज्जदन व क़यामा, जिनकी रातें सजदे और कयाम में गुजरती हैं, रब उन्हें मिटने नहीं देता। मैंने रेत के जर्रों को वजद में देखा, उलमा को, सूफिया को, औलिया को ये बोलियां बोलते देखा। कोई कह रहा था रे मैं गुसारो सवेरे सवेरे, खराबाद के गिर्द फेरे बा फेरे, कभी इस तरफ से गुजर कर तो देखो, बड़ी रौनकें हैं फकीरों के डेरे। अमल वाले लोग नहीं मिटते भाई। एक जवान अफगानिस्तान से चला, बैतुल जिन दमिश्क में आके उसने कदम उठा के लाहौर आया और कच्ची कुल्ली में बैठ के लोगों को तौहीद का नशा देता है। उसकी कब्र पे चले जाओ, दिन का उजाला या रात का सन्नाटा, कड़कती धूप या बरसते बादल है। मैं भी जाता हूँ, यकीनन आपको मौका मिले तो आप भी जाते हैं। वहां उस शाख के मेले लगे हैं, कोई सूरह यासीन, कोई सूरह रहमान पढ़ रहे हैं। हमारा ईमान, हमारा अकीदा है, सबको अल्लाह ही देता है, सबकी झोलियां अल्लाह ही भरता है, लेकिन अहलुल्लाह के मज़ारात पर अल्लाह की रहमतों को उतरने की आदत होती है। तभी तो मोइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी संजरी रहमतुल्लाह अलैह, जिसकी एक निगाह ने 90 लाख मुशरिकों को ईमान दिया, शौक की चिंगारियां खींच के अली हजवेरी के कदमों में डाल देती हैं। 40 दिन का चिल्ला काटा, दामन भरा तो बेसाख्ता बोल उठा, गंज बख्शे फैज़ आलम, मजहरे नूरे खुदा, ना किसारा पीरे कामिल, कामिलारा रहनुमा। इकबाल सैल्यूट पेश करते हैं, वो कहते सैयदे हजवेर मखदूमे उमम, मरकदे ऊ पीरे संजर राहरम। अमल वाला है, आज भी जिंदा है। और यार इबरत की आंख हो तो तमाशा देखो उन लोगों का जिनके नाम का तोती बोलता था। रावी का दूसरा कंडा एक बहुत बड़ा नाम है, नाम आज भी है लेकिन तारीख के औराक में गर्द उलूद है। मकबरा आज भी है लेकिन खंडरात में तब्दील हो गए भाई। मैं भी वहां गया हूं महज इबरत के लिए। वहां मैंने जूतों समेत कब्रों पे चढ़ते देखा, ताश की टोलियां देखी, कुत्तों को पेशाब करते देखा। और भाई एक जमाना था अशारे अबरू से हिंदुस्तान की तकदीर बदलती थी, गर्दनें कट जाती थी, लेकिन आज नाम मिट गए, पैगाम मिट गए। समन आबाद के अंदर ज़ेबुन निसा की कब्र है और उसकी कब्र के कतबे पर आज भी हसरत बरा शेर लिखा है। वो कहती बर मजारे माँ गरीबा, न चरागे न गुले, न परे परवाना सोजद, न सदाए बुलबुले। वो कहती हमारे गरीबों की कब्रों पे कौन आएगा, ना कोई चराग जलाएगा, ना कोई पत्तियां डालने आएगा, ना बुलबुल यहाँ आके नगमा गाएगी। और भाई नाम मिट गए, पैगाम मिट गए। इस दुनिया में बड़े बड़े नाम आए हैं, कारून आया, नाम मिट गया, हामान आया, नाम मिट गया, शद्दाद आया, नाम मिट गया, हल्लाकुहा आया, नाम मिट गया, आले सासान जिन्होंने 3150 साल ईरान पे हुकूमत की और 150 हुक्मरान उन्हीं की नस्ल से था, लेकिन पैबंदे खाक हुआ। बड़े बड़े पहलवान, बड़े बड़े कचकुला, बड़े बड़े शहनशाहे और खाक में मिल गए। वो क्या किसी ने खूब कहा था, कज्जा कचल का लूटे है दिन रात बचाकर नक्कारा, क्या बदिया भैंसा बैल शुतर, क्या घी चावल मूंग मटर, अरे क्या आग धुआं और अंगारा। सब ठाट पड़ा रह जाएगा जब ला चलेगा बंजारा। मिले खाक में अहले शां कैसे कैसे, मिटे नामियों के निशां कैसे कैसे, जमीन खा गई आसमां कैसे कैसे। जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है, ये इबरत की जा है तमाशा नहीं है। यही तुझको दुन है रहूं सबसे आला, वो जीनत निराली वो फैशन निराला। जिया करता है क्या यूं ही मरने वाला, अरे तुझे हुस्न जाहिर ने धोखे में डाला। तुझे पहले बचपन ने बरसों खिलाया, जवानी ने फिर तुझको मजनू बनाया, बुढ़ापे ने फिर आके क्या क्या सताया। अजल कर देगी फिर तेरा सफाया, जगह जी लगाने की दुनिया नहीं है। और मेरे हजरत तो फरमाते ये दुनिया कूड़ कबाड़ा है, सब ठोंक बजाकर देख लिया। एक सच्चा है दर साईं का, इस दर पर आकर देख लिया। यहाँ दर्दी नहीं सब गर्जी हैं, उल्फत के रिश्ते फर्जी हैं। सच कहता हूँ कुछ झूठ नहीं, आवाज लगा कर देख लिया। और मेरे भाई ये 4 दिन की चांदनी है, फिर अंधेरी रात होगी। कबल इससे कि वो वक्त मेरे और आप पे आए और हमारे पास कोई हुज्जत बाकी न रहे। बर्फ के बलाक की तरह कतरा कतरा करके ये सांसें पिघल रही है। मैं और आप मौत के करीब हो रहे हैं। साहिब वो वक्त आने वाला है जब सांसें खींच ली जाएंगी और हमें फट्टे पे डालकर मना मन मिट्टी के नीचे छोड़ा जाएगा। वहां कोई अपना नहीं आएगा, वहां कोई बेगाना नहीं आएगा। वहां साथ जाने वाला आपका अच्छा अमल होगा, आपका किरदार होगा,
آپ کا اخلاق ہوگا, آپ کے اچھے رویے ہوں گے, اگر وہ ساتھ لے جاؤ گے تو عزت والی زندگی ہے. اور اگر گناہوں کا بوجھ اٹھا کے جاؤ گے تو رونے اور پچھتانے کے علاوہ ہمیں کچھ بھی نہیں ملے گا. میرے پاس بھی وقت ہے, آپ کے پاس بھی وقت ہے. غنیمت جانو ان سانسوں کے بدلے نیک عمل اپنے ساتھ لے جاؤ, ہمارا رب راضی ہو جائے گا. ایک بہت بڑی بات سنانے لگا ہوں اور اسی پہ میں اپنی گفتگو کو سمیٹ لوں گا. اللہ سے عمل کے جذبے مانگیے گا. دوستو, میں نے اور آپ نے جس پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم کا کلمہ پڑھا ہے, انہوں نے اس امت میں 63 برس گزارے ہیں اور ایک لمحہ بھی ایسا نہیں کہ حضور نے ہمیں بلایا ہو. آئے, رہے, اور جب اللہ کے حضور حاضر ہونے لگے تو اس وقت بھی لبوں پر اس امت کے نغمے تھے. حضور کو جب مرکز نور میں اتارا گیا, فضل بن عباس کہتے ہیں میں نے کان قریب کر کے سنا, حضور کے لب حرکت میں تھے, کان قریب کر کے سنا تو حضور اس وقت بھی فرما رہے تھے, اے اللہ میری امت کی مغفرت فرما. آج ہم عمل کی راہوں سے دور ہو گئے اور حضور کا پیار کس قدر اس امت سے ہے. جب میرے نبی پر عذاب کی آیتیں اتری تھی تو رنگ متغیر ہو گیا. آپ مجمع صحابہ سے اٹھے اور باہر چلے گئے. صحابہ سمجھے شاید حضور کسی حاجت کے لیے گئے ہیں. تھوڑی دیر انتظار کیا, تشریف نہ لائے تو تلاش کرنا شروع کر دیا. 1 دن 2 دن حتیٰ کہ تیسرے دن کا سویرا طلوع ہو گیا. ممبر اداس ہے, گلیاں اجڑ گئیں. بلال حبشی مدینے کی گلیوں میں چیخیں مار مار کے روتے ہیں. سیدہ فاطمہ گھر میں غشی پر غشی آ رہی ہے. واصف علی واصف کہتے شرف مکان کا نہیں ہوتا, مکین کا ہوتا ہے. وہ تو یثرب تھا, بیماریوں کا گھر تھا, لیکن سونے محمد کے قدم لگتے ہیں اللہ مدینے کی خاک میں شفا رکھ دیتا ہے. تیسرا دن ہوا, تکبیر, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, علماء اہل سنت. صحابہ اکرام جنگل میں چلے گئے. میں نے اس جنگل کی زیارت کی ہے, وہاں گھر بن گئے. تو وہاں ایک چرواہا ملا, اس سے کہتے یار تو نے اس نام کا کوئی شخص تو نہیں دیکھا؟ چہرے پر بے تابیاں تھی. گفت رومی اس گفتگو کو بیان کرتے, گفت چوپا مرمرا معلوم نیست, من نمی دانم محمد نام کیست, این قدر دانم کے اندر تیرا غار, زار می نالت کسے لیل و نہار. وہ کہتا ہے اتنا میٹھا نام تو سنیں پہلی دفعہ. ہاں اتنا جانتا ہوں, وہ سامنے غار دیکھتے ہو جس کا نام جبل صلاح ہے, وہاں ایک جوان ہے جو صبح بھی روتا ہے شام بھی روتا ہے, اور کہتا وہ میری بکریاں دیکھو ہلکا بنائے بیٹھی ہیں, نہ کچھ کھاتی ہیں نہ کچھ پیتی ہیں, جب وہ روتے ہیں تو یہ بھی روتی ہیں. صحابہ نے پوچھا وہ رونے والا کیا کہتا ہے؟ اس نے کہا جب اس کے لبہائے مبارک کھلتے ہیں تو وہ رب حبلی امتی کی صدائیں دیتے ہیں. بے جان جسموں میں جان آئی. صحابہ اندر داخل ہوئے. آنکھیں کیا دیکھتی ہیں کہ حضور کی پیشانی نوکیلے پتھر پہ جھکی ہے اور رو رہے ہیں. اور یار اپنی معیشت کے لیے نہیں, آپ کے لیے میرے لیے عرض کر رہے تھے. اپنی کہانی تو یہ ہے, اللہ فرماتا ہے محبوب آپ کو تو ہم فتح مکہ کو سونے چاندی کا بنا دے. اپنے لیے نہیں, آپ کے لیے میرے لیے یہ فریاد تھی, اے اللہ میری امت, اے اللہ میری امت. میں عرض کروں گا کہ 2 لمحوں کے لیے میں اور آپ خود کو کھینچ کے تخیلات کی دنیا میں غوطہ لگائیں اور اس غار کے ایک جانب خود کو کھڑا کریں اور ایک جانب محبت کی بچھی ہوئی کائنات دیکھیں. محبت کہتے عمل کو آسان کرتی ہے, محبت دعویٰ عمل دلیل ہے, غلامی رسول میں موت بھی قبول ہے. یہ کھوکھلے نعرے ہیں یار. حضور 3 دن رو رو کے ہمارے لیے اللہ سے عرض کر رہے تھے اللہ میری امت, اے اللہ میری امت. میری باتیں اگر آپ کو بری نہ لگے تو میں عرض کرتا چلوں. او بھائی محبت تو ہم سے تقاضے چاہتی تھی, لیکن ہم نے اس کے سلے میں کیا دیا؟ آج میں اور آپ اپنے اپنے گریبان میں جھانک کر کے دیکھیں ہم کہاں کھڑے ہیں. ہمارے اخلاق کھوکھلے, ہم فساد کے کھوکھلے تانے پہ کھڑے ہیں. ہم چلتے اکڑ اکڑ کے, بولتے بگڑ بگڑ کے, مستی ہی مستی, نشہ ہی نشہ, یہ ہمارے تیور ہیں. 5 وقت اللہ کا منادی حی علی الصلاح کی صدائیں دیتا ہے, کان پہ جو تک نہیں رینگتی, وائس نصیحت کرتا ہے. ہم غفلت کی پٹی نہیں اتارتے. ہم تو کسی کو آخرت کی بات سنائے نا تو لوگ کہتے ہیں مولوی اپنی تقریر اپنے پاس رکھ, شباب ہمیشہ رہے گا, عمر کے سائے نہیں ڈلیں گے, موت کی ہچکیاں نہیں لگیں گی, خدا کی کچہری میں پیشی نہیں ہوگی. میں کہتا ہوں بھائی کبھی آسمان کی چھاتی پہ چمکتا چاند دیکھا ہے؟ اور یہ کبھی قمر ہوتا ہے, کبھی بدر ہوتا ہے, کبھی ہلال ہوتا ہے. وہ ہمیں بھی اس دنیا میں ہمیشہ نہیں رہنا. یہاں جو آیا ہے وہ جانے کے لیے, جو پیدا ہوا ہے وہ مرنے کے لیے. کل من علیہا فان, جو بھی ہے اس کو فنا ہے. بقا جوانو اللہ کو ہے.
और साहिब रो रो के रसूलुल्लाह हमारे लिए दुआएं मांग रहे हैं और हम कहाँ खड़े हैं। साहबा ने मिन्नत समाजी की। हुजूर फरमाते उतनी देर तक सजदे से सर नहीं उठाऊंगा जितनी देर तक अल्लाह उम्मत के मामले में मेरे साथ कोई वादा नहीं कर देता। सुनो दोस्तों, जब हुजूर ने सजदे से सर ना उठाया, उधर फातिमा तो ज़हरा को खबर मिली, आप मदीने की औरतों को लेकर उस गार की तरफ बढ़ती हैं। सहाबा पीछे हटे, आप अंदर दाखिल हुई। रावी लिखता है कि सैयदा के तन पे जो रिदा थी उस पे 14 पैबंद लगे हुए थे। मालिके को नैन है वो पास कुछ रखते नहीं, दो जहां की नेमतें हैं उनके खाली हाथ में। इमाम की बेटी है और सर पे रिदा, उस पे 14 पैबंद है। आप गार में दाखिल हुई, साहबा पीछे हटे और अपने वालिद की पेशानी सजदे में देखी तो सैयदा रोने लगी। कहती अबू बेटी आई है, जिगर का टुकड़ा आया है। फअजलसहा फी मजलसिही, जिसके लिए मसलक बिछा देते थे फातिमा आई है। हुजूर बेटी को भी फरमाते बेटी उतनी देर तक तेरा बाबा सजदे से सर नहीं उठाएगा जितनी देर तक अल्लाह उम्मत के मामले में मेरे साथ कोई वादा नहीं कर देता। सुनो दोस्तों, जब हुजूर ने सजदे से सर ना उठाया तो फिर सैयदा अपने अल्लाह से अर्ज करती, मालिक मैंने सुना है जब फकीरों और दुर्वेशों की दुआएं मुस्तजाब नहीं होती तो वो सरों से पगड़ियां उतार के ऐ अल्लाह तुझसे भीख मांगते हैं, फिर तुझे अपने बंदों पे रहम आ जाता है। अर्ज किया मालिक आज तेरे नबी की बेटी फातिमा जिस पर तूने ततहीर की आयतों को नाज़िल किया है, मैं सर से दुपट्टा उतार के अपने बाबा की उम्मत के लिए तुझसे भीख मांगती हूँ। सैयदा का हाथ रिदा की तरफ बढ़ा। दोस्तों कोहराम मच गया, बादलों की ओट में सूरज ने मुंह छुपा लिया, ऐसे लगा कि कयामत आ गई। रूमी कहते फिर एक सदा उठी, बस निदा आमद ज़े यज़दा का रसूल, मन दुआए फातिमा कर दुम कबूल, घर तलब कर दी ज़मीन व आसमां, जुमला ये बख्श दे मशदर यकज़मा। फरमाया जबरील देर न करो जल्दी जाओ, मेरे नबी से कहो कि सजदे से सर उठा ले, हमने फातिमा की दुआ को कबूल कर लिया है। जैसे आप कहोगे हम उम्मत से वैसे ही मामला फरमा देंगे। यारो प्यार हमसे तकाजे चाहता है, हुजूर ने इतना प्यार दिया वो उम्मत के लिए नमाज लाए, हमने गफलत वाली जिंदगी गुजारी। आज की इस बज़म में वादा करो यार, आज के बाद हम नमाज नहीं छोड़ेंगे, हम बड़ों का एहतराम करेंगे, हम अपने रवैये अच्छे करेंगे। अगर ये राहें नसीब हो जाएंगी तो भाई दुनिया भी भली और आखिरत भी भली होगी, और अगर मोहब्बत की राहें कमज़ोर हुई तो हमें रोने और पछताने के अलावा कुछ भी नहीं मिलेगा।